भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के साबिक सरबराह एएस दुलत के साथ मिलकर द स्पाई क्रॉनिकल्स नामी किताब लिखने की पादाश में जीएचक्यू और अदालतों के अताब का सामना करने वाले साबिक आईएसआई चीफ असद दुरानी कहते हैं कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपने साबिक बॉस मिर्जा असलम बेग को मेहरान बैंक स्कैंडल में क्लियर करवाने के लिए मुझे निशाने पर रखा हुआ है और अपनी ही फौज में मुझे गद्दार करार दे दिया गया, जिसके बाद मैंने मजबूरन इंडिया से अपनी तीसरी किताब ऑनर अमंग स्पाइस जारी करके इन किरदारों को बेनकाब किया है जो मुल्क को अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अफसोस की बात है कि मुखालफिन मुझ जैसे हक परस्त को हर सूरत सजा देने की कोशिश में लगे हुए हैं। असद दुरानी के बकौल अगर दायमी तौर पर मुखालिफ ममालिक से ताल्लुक रखने वाले किसी भी साबिक इंटेलिजेंस सरबराह ने कभी ऐसा काम किया तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन वाक़तन ये बरे सगीर में पहले कभी नहीं हुआ था कि दो दुश्मन ममालिक से ताल्लुक रखने वाली खुफिया एजेंसियों के साबिक सरबराह मिलकर एक किताब लिख डालें। याद रहे कि इस दौरान एक अंग्रेजी वेबसाइट पर शाया होने वाले अपने हालिया आर्टिकल के शुरू में असद दुरानी लिखते हैं कि कलम तलवार से ज्यादा ताकतवर होता है। ये वो ज़रबुल मिसल है जो हमें हमारे स्कूल के दिनों से ही पढ़ाई जाती थी। तलवार से नाता टूटने के बाद यानी फौज से रिटायरमेंट के बाद कलम ही मेरा वाहिद हथियार था। फौज में मेरा तवील करियर कई हवालों से यादगार रहा। मुझे पाक फौज में लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे तक पहुंचकर खिदमत अंजाम देने का मौका मिला और सबसे बढ़कर ये कि मैंने मुल्क की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी आईएसआई की सरबराही की और फिर रिटायरमेंट के बाद सिफारतकारी का मौका भी मिला। इस सफ़र ने मेरे मुशाहिदात को निखारने में मदद की और मेरी पहली किताब पाकिस्तान एड्रिफ्ट के लिए काफ़ी मवाद मुहैया किया। ख्याल रहे कि इस किताब में असद दुरानी ने पाक फौज की शानदार रिवायात का तस्करा किया है। अपने हालिया आर्टिकल में असद दुरानी लिखते हैं कि इसी दौरान मुझे एक और किताब लिखने की सूझी। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के साबिक सरबराह अमरजीत सिंह दुलत से मुलाकात ने दरअसल मुझे ऐसा करने की तहरीक दी थी। मेरी तरह कश्मीर में दुलत का भी वसी तजुर्बा था, जिसने हमारी मालूमात और तजुर्बात के तबादले को ज्यादा कारआमद बना दिया। इसके बाद हमने इंटेलिजेंस और कश्मीर के बारे में मुश्तरका तौर पर मकाले लिखे और इन्हें अवामी फोरम्स पर शाया करवाने के लिए तैयार किया। इसके फौरन बाद ही एएस दुलत की एक किताब कश्मीर द वाजपेयी ईयर्स टाइटल के साथ शाया हुई। दुलत की कश्मीरियों के साथ हमदर्दी ने उन्हें इंडिया में तनकीद का निशाना बनवाया, लेकिन इस किताब को पाकिस्तान में बहुत पजीराई मिली। दुरानी लिखते हैं कि दुलत के साथ मिलकर पाक भारत मामलात और कश्मीर तस्वीर पर किताब लिखने का वाक़या मुनफरिद इसलिए है कि दो मुतहारिब ममालिक की खुफिया एजेंसियों के साबिक सरबराहान ने कभी कोई मुश्तरका किताब नहीं लिखी। असद दुरानी के बकौल मैंने सोचा कि एक ऐसी किताब के जरिए पाकिस्तान का बयानिया बेहतर अंदाज में कायरीन तक पहुंचाया जा सकता है। बहरहाल एक मॉडरेटर की मदद से इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने में हमें तकरीबन 2 साल लगे, जिसने पाक भारत ताल्लुकात को मुतासिर करने वाले मुतादिद मामलात से पहली बार पर्दा उठाया। ये किताब द स्पाई क्रॉनिकल्स रॉ आईएसआई एंड इल्यूजन ऑफ पीस के उन्वान से हार्पर कॉलिंस ने शाया की थी और इसे 23 मई सन 2018 को दिल्ली में लॉन्च किया गया था। असद दुरानी कहते हैं कि मैं हमारी मुश्तरका कोशिश से काफ़ी खुश था, क्योंकि इसने पाकिस्तान की इलाकाई पॉलिसियों को एक माकूल अंदाज में पेश किया था और फिर इस किताब की तकरीब रूनमाई के सिलसिले में एक ज़बरदस्त इज्तिमा मुनक्किद हुआ। हिंदुस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह, साबिक नायब सदर हामिद अंसारी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, साबिक मरकज़ी वज़रा, कौमी सलामती के मशीर और दीगर साबिक इंटेलिजेंस सरबराहान और हिंदुस्तानी दानिश्वर तबके की एक कहकशां थी, जिसने किताब की मरकज़ी सिफारिशात यानी हिंदुस्तान को मसला कश्मीर के हल के लिए पाकिस्तान के साथ ताउन करना चाहिए की मंजूरी दी। ताहम दुरानी कहते हैं कि दूसरी जानिब इस किताब की लॉन्चिंग के 6 दिन बाद ही मुझे जीएचक्यू तलब कर लिया गया। शायद पाक फौज इस हवाले से उठने वाले तूफान की शिद्दत को कम करना चाहती थी, क्योंकि मेरे खिलाफ पाकिस्तान में गद्दारी और मुल्क दुश्मनी के फतवे लगाए जा चुके थे। ये भी एतराज़ था कि मैंने फौज की इजाज़त के बगैर ये किताब क्यों लिखी। यकीनन मुझसे सवाल जवाब में दोनों नुकात उठाए गए थे, लेकिन जल्द ही मैंने साबित कर दिया कि बहुत सारी किताबें बगैर इजाज़त के पहले भी लिखी जा चुकी हैं। असद दुरानी के मुताबिक इस कार्रवाई की सिर्फ एक रस्मी हैसियत थी। पाकिस्तानी मीडिया की जानिब से शोर मचाने के नतीजे में जुडिशल इंक्वायरी करने और मेरा नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने का फैसला पहले ही हो चुका था। साथ ही मुझे कहा गया कि आप मीडिया से हरगिज़ बात न करें। फिर अदालत ने जून और जुलाई में चंद समाअतें की। मैंने उनसे पूछा कि यह केस किस कानून के तहत बनाया गया है और मुझ पर क्या इल्ज़ाम आयद किया गया है। मेरे सवाल के जवाब में मुझे बस इतना ही बताया गया कि इंक्वायरी के बाद इसका फैसला किया जाएगा। केस की समाअतों के दौरान किताब के मंदरजात के बारे घुमा फिरा कर सवालात किए गए। बिलखुसूस कारगिल और लाल मस्जिद ऑपरेशन पर मेरी तनकीद को मनफी पैराए में लिया गया और कहा गया कि मैंने भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के साबिक सरबराह अमरजीत सिंह दुलत के साथ मिलकर इस किताब में इंतहाई अहम राज अफशा कर दिए हैं
اور یہ کہ میں نے فوج کو پامال کیا وغیرہ وغیرہ۔ درانی کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ ان میں سے شاید ہی کسی نے اس کتاب کو مکمل پڑھا ہو۔ اسد درانی اپنے حالیہ آرٹیکل میں یہ بھی لکھتے ہیں کہ اگست سن 2019 میں مجھے دوبارہ GHQ بلایا گیا اور کہا گیا کہ میں اس کتاب کی مزید اشاعت روک دوں۔ مجھے یہ بھی آفر کی گئی کہ GHQ اس کتاب کے پبلشر کے مالی نقصانات کی تلافی کرنے کے لیے تیار ہے۔ اسد درانی کے بقول کتاب کے جن حصوں نے بھائی لوگوں کو کافی پریشان کر دیا تھا وہ زمینوں کی خرید و فروخت کے کاروبار میں فوج کی شمولیت کے حوالے سے کیے گئے انکشافات تھے۔ اسد درانی کہتے ہیں کہ ستمبر سن 2020 کے شروع میں نے GHQ سے کہا کہ میرا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے خارج کر دیا جائے کیونکہ مجھے افغانستان میں کانفرنس میں مدعو کیا گیا ہے اور میں اپنے پوتے پوتیوں سے ملنا چاہتا ہوں۔ جب ادھر سے کوئی جواب نہ ملا تو میں عدالت گیا۔ اگلی سماعت میں ہی یہ تسلیم کر لیا گیا کہ ECL میں میرا نام شامل کرنا صرف انکوائری کے لیے میری دستیابی کو یقینی بنانا تھا جو اب مکمل ہو چکی ہے۔ اپنے اس آرٹیکل میں درانی لکھتے ہیں کہ آرمی چیف بننے کے فوراً بعد ہی جنرل قمر جاوید باجوہ کو اسلم بیگ سے متعلق اصغر خان کیس کے حوالے سے انکوائری کا کہا گیا تو انہوں نے ایک بار پھر مجھے GHQ بلوا لیا۔ نومبر اور دسمبر سن 2018 میں فوجی افسران کے ایک پینل نے 2 مہینوں تک مجھ سے سخت سوال جواب کیے۔ اس پینل کے سامنے میں نے وہی کہا جو سپریم کورٹ کے روبرو کہا تھا کہ سن 1990 کے انتخابات سے قبل اس وقت کے آرمی چیف جنرل مرزا اسلم بیگ نے یونس حبیب سے پیسے لے کر انہیں بے نظیر بھٹو مخالف سیاستدانوں میں تقسیم کرنے کے لیے ISI کے حوالے کیا تھا۔ میں نے انہیں اسلم بیگ کے اپریل سن 1994 کے اس بیان کی ایک کاپی فراہم کی جس میں اس نے اعتراف کیا تھا کہ ستمبر سن 1990 میں بطور آرمی چیف انہوں نے یونس حبیب سے 14 ملین روپے وصول کرنے کے بعد ISI کو دیے تھے۔ اسد درانی لکھتے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلم بیگ اور جنرل قمر جاوید باجوہ ایک ہی یونٹ یعنی 16 بلوچ ریجمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کے آرمی چیف بننے کے بعد ایجنسیوں نے میرے گھر کے گرد گھومنا شروع کر دیا تھا اور یہ تب کی بات ہے جب کسی نے میری کتاب دی اسپائی کرونیکلز کے بارے میں سنا بھی نہ تھا کیونکہ تب تک یہ کتاب منظر عام پر نہیں آئی تھی۔ اسد درانی کہتے ہیں کہ جب ECL سے میرا نام نکالنے کا معاملہ ختم ہو گیا تو GHQ نے مجھے ایک خط بھیجا کہ انکوائری نے مجھے شدید بدعنوانی کا مرتکب قرار پایا ہے اور اسی وجہ سے میری پینشن معطل کر دی گئی ہے۔ درانی کہتے ہیں کہ میں سمجھ سکتا تھا کہ جب سزا دینے کے لیے کوئی مخصوص وجوہات نہ ملیں تو ہمیشہ یہی حربے آزمائے جاتے ہیں۔ اسد درانی کے مطابق سوچنے کی بات ہے کہ ایسا شخص جو دہائیاں قبل ریٹائرڈ ہو چکا تھا اس کے خلاف صرف سول عدالت میں ہی مقدمہ چلایا جا سکتا ہے، لیکن جنرل باجوہ اینڈ کمپنی ایسا کیوں کرتے کیونکہ کسی بھی سول عدالت میں میرا بری ہونا یقینی تھا۔ اسد درانی کے بقول سابق آرمی چیف اور جنرل باجوہ کے سابق باس جنرل اشفاق پرویز کیانی بھی اسامہ بن لادن کے امریکی میرینز کے ہاتھوں قتل کے واقعے کے حوالے سے مجھ سے سخت ناراض تھے۔ BBC کے پروگرام ہارڈ ٹاک اور الجزیرہ کے ٹاک شوز میں اسامہ واقعے پر مجھے فوج کے بیانیے کے الٹ موقف بیان کرنے پر سخت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ درانی کے مطابق میڈیا میں میری کتاب دی اسپائی کرونیکلز اور اس کے ساتھ ہونے والے تماشے سے متعلق تفتیش میں 2 سال بیت گئے۔ اپنے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک کے خلاف داد رسی کے لیے میں عدالت جا سکتا تھا اور واقعتاً یہ ثابت کرنے کا ایک اچھا موقع ملا تھا کہ GHQ نے غیر قانونی طور پر کام کیا تھا۔ مجھ پر کسی قانون کے تحت الزام عائد نہیں کیا گیا تھا، بغیر کسی مقدمے کے سزا دینا قوانین کی صریح خلاف ورزی تھی اور چونکہ میں آرمی ایکٹ کے تحت نہیں آتا لہٰذا GHQ کے پاس مجھ پر مقدمہ چلانے کا کوئی دائرہ اختیار نہیں تھا سوائے اس کیس کے متعلقہ دفعات کے۔ اسد درانی کے بقول جنرل باجوہ اینڈ کمپنی دراصل جنرل ریٹائرڈ مرزا اسلم بیگ کیس کا ملبہ مجھ پر پھینکنے کی کوشش میں تھے۔ ISPR کے ذریعے میرے خلاف ہاتک آمیز مہم چلائی گئی۔ اسد درانی کہتے ہیں کہ میں سوچا کرتا تھا کہ اس کہانی کو پریس تک لے جانے سے یقیناً کافی حد تک میرے لیے آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن میں جانتا تھا کہ ایسا کرنے سے صرف GHQ سے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا سے بھی رد عمل آئے گا، لیکن پھر میں یہ سب بھی کر گزرا اور اب اس کے نتیجے میں مجھے مورد الزام ٹھہرا کر صرف ملک دشمن بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے سابق چیف کا شریک مصنف ہی قرار دیا جاتا ہے، نہ کہ سابق محب وطن فوجی جرنیل اور سابق ISI چیف۔ اسد درانی گلا کرتے ہیں کہ چونکہ دہائیوں قبل ریٹائر ہونے والے کسی شخص پر پاکستان آرمی ایکٹ کی دفعات کا اطلاق نہیں ہوتا تھا لہٰذا GHQ نے مجھے بدنام کرنے، میری آزادانہ تقریر اور نقل و حرکت کے اپنے حقوق پر پابندی لگانے اور غیر قانونی جرمانہ عائد کرنے کے لیے دوسرے ذرائع استعمال کی۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے لیے ادارے کی سنگین خامیوں کو سامنے لانا اس لیے ضروری تھا کہ اگر یہ خامیاں درست نہ ہوئیں تو اس مقدس ادارے کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اسد درانی مزید لکھتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ طاقت کو ذاتی فائدے اور ذاتی عظمت کے حصول کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی اس کے ذریعے صحافت کو دبانا چاہیے اور نہ ہی اس کے ذریعے عدلیہ کا بازو مروڑنا چاہیے۔ لہٰذا میں نے تیسری کتاب آنر امنگ اسپائز
لکھنے کا فیصلہ کیا۔ درانی کہتے ہیں کہ اگرچہ اس کا اسلوب افسانہ نگاری کا سا ہے، مگر میں نے اس کتاب کے ذریعے کچھ ایسے واقعات اور کرداروں سے پردہ اٹھایا ہے جو مجھے ناکام بنانے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں اب بھی حقیقی واقعات کے بارے میں لکھنے سے گریزاں تھا، لیکن ECL کے معاملے پر حالیہ سماعت میں وزارت دفاع کی ایک انتہائی مذموم حرکت نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں سچ بول دوں۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ ان پر سن 2008 سے را سے وابستہ ہونے کا الزام عائد کیا گیا۔ اس سے قبل برطانیہ اور امریکہ میں بہت سارے پبلشر میرے ناول پرنٹ کرنے سے گریزاں تھے اور ممکنہ طور پر اسامہ بن لادن واقعے کی وجہ سے یہ سب ہو رہا تھا۔ درانی کہتے ہیں کہ اب کووڈ-19 کے زمانے میں گھر سے کام کر رہا ہوں اور یہاں تک کہ سول اور عسکری قیادت پر تنقید سے بھی باز نہیں آ رہا، جو کہ میرا آئینی حق ہے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ ان دنوں میرے بیرون ملک سفر پر پابندی مجھے اپنے پوتے پوتیوں سے ملنے سے روک رہی ہے۔ درانی کے بقول مجھے نہیں معلوم کہ GHQ مجھ پر عائد کردہ ایسے سنگین الزامات کی پیروی کیسے کرے گا، لہٰذا میں نے اپنے وکلاء کو ہدایت کی ہے کہ وہ مناسب قانونی کارروائی شروع کریں تاکہ حکام کو میرے خلاف کسی بھی غیر قانونی کارروائی سے تب تک روکا جا سکے جب تک عدالتیں کوئی فیصلہ نہ سنا دیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔